300%, यानी पहले अगर 25 रुपये था अब 75 रुपये कर दिया। मुझे लगता है कि भाई साहब लंडा को इस्तेमाल नहीं करेगा इस तरह। हुकूमत से ये अपील है कि भाई साहब ये कम से कम लंडे का तो कुछ लिहाज, गरीब लोगों का तो कुछ लिहाज रखो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ जहांगीर याद, आप देख रहे हैं बोल्ड न्यूज़ 42। नाज़रीन, महंगाई के सताए हुए अवाम पर एक और बम गिरा दिया गया। नाज़रीन, अब लंडे के जो कपड़े हैं वो भी आम आदमी की पहुंच से दूर हो जाएंगी। वजह यह है कि हुकूमत ने भारी भरकम टैक्सेस लगा दिए हैं। टैक्सेस छोटे नहीं बल्कि 300% तक कहा जा रहा है कि बढ़ा दिया गया है, जिसकी वजह से आम आदमी की पहुंच से जो लंडे के कपड़े हैं, लंडे के जो शूज़ हैं वो भी दूर हो चुके हुए हैं। हमारे साथ लंडा बाज़ार से मुतल्लिका जो कुछ दुकानदार हैं वो मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर क्या वजह है कि हुकूमत जो है वो आपके जो लंडे का सामान है उसके ऊपर क्यों टैक्सेस का जो है बोझ डाल रही है। अस्सलाम वालेकुम जनाब। वालेकुम सलाम। क्या नाम है आपका? अलीम खान। अलीम खान, क्या करते हैं आप? मेरा लंडे का शौक है। तो अच्छा, तो क्यों आए आप यहाँ पे? हम यहाँ पूरे लंडे वाले कटे हुआ है। ये हमारे साथ जो हुकूमत के वक्त ने ये जुल्म किया ना, ये जो टैक्स लगाया गया, तो हमारा हुकूमती वक्त से ये मुतालबा है कि भाई साहब ये टैक्स हम लंडे से उठा लिया जाए। अच्छा, कि ये लंडा गरीब लोगों का है, इस्तेमाल में है। तो ये गरीब लोग अगर इसी तरह लंडे का रेट बढ़ जाएंगे तो ये गरीब लोगों का बस में भी नहीं रहेगा। नहीं तो कितने % टैक्स लगाया है? टैक्स हद से ज़्यादा लगा है, 300%, यानी पहले अगर 25 रुपये था अब 75 रुपये कर दिया। अच्छा, अब अगर जो कोट जो है एक आदमी जो गरीब आदमी है अगर 100 रुपये का लंडे बाजार से खरीद सकता था पहले, अब टैक्स लगने के बाद उसकी कीमत क्या हो जाएगी? बहुत ज़्यादा हो जाएगी। ये तो लंडा तो ऐसा नहीं है कि हमारा सारा पहनने के इस्तेमाल में है, ये तो सारा ज़्यादातर माल ज़ाया हो जाता है, हमारा कोई जलाने के लिए चलता है, तो वो ज़ाहिर है उसके ऊपर तो रेट नहीं वो करते ना। तो जितना हमारा रेट में फ़र्क पड़ेगा ये लोगों का इस्तेमाल वाले के लंडे में फ़र्क पड़ेगा। तो मुझे लगता है कि भाई साहब लंडा को इस्तेमाल नहीं करेगा इस तरह। अच्छा, लोग किधर जाएंगे? पहले जो नया कपड़ा है वो तो आवाम की पहुंच से पहले ही बहुत बाहर हो चुका है, क्योंकि बिजली के बिल हैं, उस पेट्रोल की कीमतें देखें आप, उसके बाद अशियाए खुर्द नोश जो है वो भी बहुत ज़्यादा महंगी हो चुकी हुई हैं और आवाम की पहुंच में नहीं है। आवाम की जो तनख्वाहें हैं आम आदमी की वो भी ना होने के बराबर है। अगर किसी की 25,000 20,000 तनख्वाह है तो वो इस काबिल हो सकता है सिर्फ कि अपने बिजली के बिल जमा करा दे या बच्चों की छोटी मोटी जो है फीसिस जमा करा दे या पानी का या अपना गैस का बिल जमा करवा दे। पहले ये होता था कि जो लंडा था वो काफ़ी आवाम को जो है वो एक रिलीफ को चाहता था। उसकी वजह से आवाम जो थी वो कम से कम उनको ये था कि गर्म कपड़े जो हैं सर्द मौसम में उनको मतलब सस्ते दामों मिल जाते थे। लेकिन आप जो ये बहुत बड़ी खबर सुना रहे हैं जिसका असर जो है आम आदमी के ऊपर पड़ेगा, तो क्या आप नहीं समझते कि अब उनकी ज़िंदगी और ज़्यादा जो है मुश्किल हो जाएगी? देखो भाई साहब, ऐसा है ना कि हमारा पाकिस्तान में 80% लोग लंडा इस्तेमाल करते हैं, तो ज़ाहिर है बहुत ज़्यादा पड़ेगा, बहुत ज़्यादा असर पड़ेगा, पूरे मुल्क में पड़ेगा। आप खुद देख रहे हैं, आपने तो देखा होगा। तो हमारा वक्त ये हुकूमत से ये अपील है कि भाई साहब ये कम से कम लंडे का तो कुछ लिहाज, गरीब लोगों का तो कुछ लिहाज रखो। आप इधर से थोड़ा सा आगे देखो, काफ़ी ऐसे बेचारे लोग हैं कि वो मोड़े पे थोड़ा थोड़ा जर्सी उठा के बेच रहे हैं, तो उन लोगों का थोड़ा लिहाज करना चाहिए। तो हमारे ये मुतालबा है कि भाई साहब ये टैक्स हटा लिया जाए। अच्छा, ये बताएं कि आपके पास किस किस किस्म के लोग आते हैं जो आपसे ख़रीदारी करते हैं, उनमें से कौन सा तबका ज़्यादा होता है? सब ये तकरीबन हर तबका ज़्यादा है, हर तबके में इस्तेमाल। नहीं, अमीर लोग तो कम आते होंगे। अमीर लोग लेकिन पाकिस्तान में है ही नहीं। अमीर लोग पाकिस्तान में नहीं है, किधर है? अच्छा, जो है वो अपना ब्रांड्स पहनते हैं, बड़े बड़े पहनते हैं, लेकिन जो 80% हमारा आप देख रहे हैं हमारा कम से कम इस मुल्क में 80% लोग गरीब है। हाँ। तो जाहिर है वो लंडा इस्तेमाल करेगा। अगर लंडे के ऊपर भी इस तरह टैक्सें लग जाएंगे तो फिर मैं कहता हूँ अल्लाह ही हाफिज़ है इस मुल्क का। अच्छा, अभी आप ये बताएं कि लंडे के जो अपना कारोबार है पूरे पाकिस्तान में उससे कितने लोग वाबस्ता हैं
اگر یہ ٹیکسز لگتے ہیں لوگ آپ کی خریداری بند کر دیتے ہیں، ظاہر ہے لامحالہ جب اتنے ٹیکسز ہوں گے اتنی مہنگائی ہوگی تو لوگ اس میں بھی کمی کریں گے کہ یار اب لنڈا بھی جو ہے وہ نہیں لینا، ٹھیک ہے نا، ویسے گزارا کریں گے۔ تو اس سے آپ کے جو لوگ ہیں جو اس روزگار سے منسلک ہیں ان کے اوپر ان کی کیا تعداد ہے اور ان کے اوپر کس طرح کا اثر پڑ سکتا ہے؟ میں کہتا ہوں لنڈے کے کام میں لاکھوں کی تعداد ہے، لاکھوں کی تعداد لوگ لاکھوں کی جو تعداد روزگار حاصل کرتے ہیں، جو روزگار کر رہے ہیں، ہاں ہاں لاکھوں کی تعداد میں۔ تو میں کہتا ہوں لاہور میں ہے، شہری لاہور میں ہے، تو اسے کافی ہر ضلع میں ہے، ہر شہر میں ہے، لنڈا بکتا ہے، تو یہ سب بے روزگار ہو جائیں گے، بے روزگار ہو جائیں گے۔ 100% ہے کہ بے روزگار ہو جائیں گے۔ اچھا اچھا، تو اب آپ اپنا جو یہاں پہ ہمارے پاس موجود ہیں کیا چاہتے ہیں کہ کس طرح سے گورنمنٹ جو حکومت پاکستان ہے اس کو اس کے اوپر نوٹس کس طرح سے لینا چاہیے؟ تو ہم یہ اس کا مہربانی اور اس کا شکریہ ادا کرنا چاہتے ہیں کہ بھائی صاحب کم از کم لنڈے کو تو معاف کریں۔ معاف کریں، تو اس میں شکریہ کیوں ادا کر رہے ہیں آپ؟ بھائی صاحب یہ ملک کا ترس اس ملک کے اوپر آ رہا ہے، اچھا اس اچھا، غریب عوام کے اوپر آ رہا ہے، تو بھائی صاحب کم از کم ان کا سردیوں کا تو کچھ لحاظ رکھو، کم از کم یہ تو ویسا تو نہ مرے نا کہ کوئی بولتے کہ یہ سردی کی وجہ سے مرے۔ تو یہ ٹیکس جو ہے کس کے اوپر لگتا ہے؟ جو جب آپ یہاں اپنی بازار میں لے آتے ہیں اس وقت ٹیکس لگاتے ہیں یا جب پیچھے سے امپورٹ کرتے ہیں تب لگاتے ہیں؟ نہیں، امپورٹ جب کرتے ہیں، جب ہمارا پورٹ پہ مال آ جاتے ہیں نا اس ٹائم ٹیکس لگ جاتا ہے۔ نہیں، امپورٹ کے اوپر تو پہلے ہی بہت زیادہ مسئلہ ہے کہ امپورٹ کا جو مال ہے وہ پاکستان میں ڈالرز نہ ہونے کی وجہ سے مطلب جو ہے وہ نہیں آ رہا۔ اصل وجہ یہی ہے کہ بھائی صاحب یہ ڈالر کا وجہ ہے، لیکن کم از کم کاروباریوں کے ساتھ تھوڑا ریلیف ہونا چاہیے۔ اچھا، کہیں یہ تو نہیں ہوا کہ ڈالر نہ ہونے کی وجہ سے انہوں نے حکومت نے یہ مناسب طریقہ سمجھا کہ یار ہم جو ہیں اس کے اوپر ٹیکس لگا دیتے ہیں اور یہی وجہ ہوگی کہ نہ یہ لوگ امپورٹ کریں گے اور نہ یہ ہم جو ہے پاکستان کا زر مبادلہ جو ہے اس لنڈے کے مال کے اوپر خرچ ہوگا؟ اصل میں یہ ملک پاکستان یہ ہماری وجہ سے ہے اور ہم پاکستان کی وجہ سے ہے۔ ہم ایک دوسرے کے ساتھ چلیں گے تو پاکستان بھی آباد رہیں گے، پاکستان میں ہم بھی آباد رہیں گے۔ تو یہ تو نہیں ہے کہ بھائی صاحب ہمارا کام بند کر دیا جائے۔ تو اب یہ بتائیں کہ جب لنڈا بھی ختم ہو جائے گا آپ عام آدمی کو کیا مشورہ دیں گے کہ وہ لنڈا ختم ہونے کے بعد کیا استعمال کرے تو وہ اس کی زندگی جو ہے نا وہ بچ سکتی ہے سردی سے؟ بھائی صاحب میں تو کہتا ہوں ہم روڈ پہ آ جائیں گے لنڈے کی وجہ سے۔ کوئی اور طریقہ نہیں آپ کی نظر میں ہے کہ یار لنڈے کا اگر نہیں مطلب لوگ استعمال کر سکتے تو یہ کام کر لیں؟ اصل میں بھائی صاحب لنڈا پاکستان میں بہت عام ہے، کوئی چھوٹا موٹا کاروبار نہیں ہے کہ چھوٹا موٹا کام ہے یا کوئی جس سے ہماری زندگی ہے۔ تو ہمارا پھر بھی یہی مطالبہ ہے کہ بھائی صاحب اس سے ٹیکس ہٹا لیا جائے بس۔ اگر لوگ بڑے پتے والے درخت اگانا شروع کر دیں اور وہ جو ہے پتے لگا لیں اپنے جسم کے اوپر تو شاید بچت ہو جائے ان کی، کیونکہ ہمارے پاس نہ تو ڈالر ہے امپورٹ کے لیے، نہ ہم جو ہے اپنا کیا ہمارے ادھر پروڈکشن ہوتی ہے کہ سستا کپڑا عام آدمی کی پہنچ میں جو ہو وہ بنا سکیں۔ اینڈ میں یہی ہوگا، یہی ہوگا۔ یہی ہوگا۔ یہ ناظرین صورتحال ہے۔ ہمارے ساتھ ہمارے بھائی نام بتائیے گا؟ علیم خان۔ علیم خان موجود تھے۔ ناظرین وقت ان کے مطابق اور میرا بھی یہی جو ہے اپنا سوچنے کا میں بھی اسی طرح ہی سوچ رہا ہوں کہ کہیں یہ وقت نہ آ جائے کہ لوگ بڑے پتوں والے درخت اگائیں اور اس کے بعد جو ہے ان کے پتے اتار کے اپنے جسموں کو ڈھانپنے کے لیے استعمال کریں۔ ناظرین یہ لمحہ فکریہ ہے کہ لنڈے کا جو سامان ہے وہ بھی عام آدمی کی پہنچ سے باہر کیا جا رہا ہے۔ 300% جب ٹیکس لگ جائے گا تو جو لنڈے کا کپڑا ہے وہ نئے کپڑے سے بھی زیادہ مہنگا ہو جائے گا، چونکہ نیا کپڑا پہلے ہی عوام کی پہنچ سے باہر ہے۔ تو یہ ایک جو دوسری آپشن تھی کہ کوئی غریب آدمی جب اپنے بچوں کے لیے نئے کپڑے نہیں لے سکتا تھا تو کم از کم بچوں کو جھانسا دے کے ان کو اچھی جو لنڈے کی دکانیں وہاں سے بچوں کو کپڑے خرید کر لا دیتے تھے اور یوں زندگی کا نظام چلتا رہتا تھا۔ لیکن ناظرین پتہ نہیں حکومت وقت جو ہے اس کے اندر اس بات کا احساس نہیں ہے یا کچھ ایسے لوگ جو ہیں اس ملک کو گورن کر رہے ہیں جن کے اندر انسانیت ختم ہو گئی ہے اور انسانیت کی تباہی کے اوپر جو ہے انسانیت کی تباہی کے لیے اتنی خطرناک قسم کی پالیسیز بنا رہے ہیں جن سے عام آدمی جو ہے بری طرح متاثر ہو رہا ہے۔ ناظرین اس بات کا نوٹس لیا جانا چاہیے عوام کی طرف سے بھی اور حکام کی طرف سے، تاکہ عام آدمی جو ہے وہ کم از کم اپنے جسم کو ڈھانپنے کے قابل رہ سکے۔ میں آپ کا ہوسٹ جہانگیر حیات اسی کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا۔ اللہ نگہبان۔